ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے وہ خوبصورتی کو پسند کرتا ہے, اللہ جمیل ہے وہ جمال کو پسند کرتا ہے, اللہ صفائی کو پسند کرتا ہے, نظافت کو پسند کرتا ہے. آقا علیہ السلام نظافت کو پسند کرتے ہیں, آدھا دین نظافت اور ستھرا پن ہے, اس سے کیوں وقار ملتا ہے. داڑھی ہے, لباس ہے, سر ہے, بال کنگھی کیے ہوئے, ایسے الجھے ہوئے نہ ہوں, الجھے ہوئے نہ ہوں, کپڑے صاف ستھرے ہوں, سلوٹوں والے نہ ہوں, میلے کچیلے نہ ہوں, ہاتھ چہرہ میلا نہ ہو, تاکہ کوئی آپ سے ہاتھ بھی ملائے تو یہ نہ کہے کہ میلے کچھ, یعنی ہاتھ ستھرا ہو, پتا چلے کہ مصطفیٰ کا غلام ہے, آقا کا غلام ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام میں کتنی نظافت تھی, کتنی نظافت تھی, جس راہ سے گزر جاتے تھے اگر لوگوں کو پتا نہ ہوتا کدھر گئے ہیں تو رستے کی خوشبوئیں بولتی تھی کہ مصطفیٰ ادھر سے گئے ہیں.